دعاورۃ النبی لنور امامت بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل علی محمد و آل محمد اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن العسكري علیہ السلام صلواتک علیہ و علی آبائه فی هذه الساعة و فی کل ساعة و من ساعة الليل و النهار وليا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا اطاعت اسکنہ و رزقتہ و تمتعہ فیہا طویلہ یا کاشف الکرب واجہ الحسین علیہ السلام اکشف کربی و قروب المومنین بحق اخی کل حسین یا ابل فضل العباس علیہ السلام والسلام نزیلوں کا ایسو متجاہت رکابی وزیف کا ایسو کنتو من البلاد یا صاحب الاسر والزمان ادرکنی ولا تحلکنی بحق امک وجدتک سیدت النساء العالمین رب صلی علی محمد و آل محمد اجل فرجہم و ساحل مخرجہم درود پاک ایسی عبادت ہے جڑی معبود خود کر کے ایمان والے انو کرندہ حکم فرمایا ایمان والے آل محمد تے باواز بلند صلوات پڑھو اللہم صلی علی محمد و آل محمد تمام مومنین دی صحتم وات دی مغفرت شہداء دے بلندی درجات مجلس پاک دے حاضرین بانیان منتظمین معاونین دے تکمیل مقاصد اور قبولیت حوائج دی خاطر باب الحوائج خاندان تے اچھی صلوات پڑھو صلی علی محمد و آل محمد حضرت ولی الاسر بقیت اللہ العظم شہنشاہ معظم وارث پاک دے ظہور پاک اج تاجیل دی خاطر زبان معطر کرو صلوات اچھی آواز صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہم و ساحل مخرجہم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا صلوات پھر بھی باواز بلند تلاوت اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہم و ساحل مخرجہم عزت معاب سادات غیر سادات میرے تو پہلے میرے عزت والے بھائی آئی صاحب بہت کمال مجلس مولا دے ذکر دی تلاوت فرما گئے میں چاہ رہے ہیں اللہ دی نماز تو پہلے میں اصول دی نماز دی دو رکاتاں بڑے مناسب وقت دی تلاوت کر جاواں عظیم ازادار عظیم اجتماع خوبصورت ماحول سارنامہ کلام تے کلام مقدس دی میں ایک آیت تلاوت کیتی ہے بانی مجلس چھوٹا بھائی ہے انہوں نے حکم ہے او دی تعمیل جی میں فضائل اور مصائب دی مجلس جناب دے حوالے کر جاواں بزرگ عزیز دوستو اللہ قرآن اچ فرما رہے ہیں میں کہیں بندے کو اتنی تکلیف نہیں دیندا جتنی اس وچ برداشت دی وسعت نہ ہوئے بڑی مہربانی توجہ تواڈی میں دو ہوئے ماحول تو بے نیاز تھی سو یعنی صرف آیا مجیدہ دا ترجمہ پڑھ کے وعدہ لا شریک دے مقدس کلام دی آیت پڑھ کے بندے کو سمجھ بجانا چاہیے دے تکلیف ہر کہیں کو ہے مگر ہے اتنی جتنی بندے چ برداشت ہوئے اللہ کل شاہن قدیر عادل بھی تو ہے نا پیمانہ عادل ہوں دا نہ لے ہوں پیمانہ رکھے تکلیف ہی دے ساں ازمائش ساں بھی صحیح مگر ازمائش تکلیف ابتلا اتنا دوار صاحب جتنا بندے برداشت دی وسعت ہوئے جی اسے دے متصل حجت خدا دی حدیث پاک ہے الدنیا دار الابتلا مومن واسطے اے دنیا امتحان دا ابتلا دا تکلیفان دا گھر ہے اچھا حیدرآباد ہے نویں شیعہ میں پردہ نہیں پیا ماشاءاللہ بڑے سلجے چہرے میرے سامنے تشریف فرما لمبی تمہیدان تو انہیں سمجھاون دی ضرورت نہیں اس حدیث دا بھی ترجمہ صرف بندہ پڑھے نہ جائے یہ مومن واسطے ابتلا ہے یعنی جیندے تے تکلیف ہے او مومن ہے جائے کو کچھ نہیں تھیندہ او مومن نہیں
علی علیہ الصلوۃ بڑی مہربانی دوار جی آواز شاد رو زندہ سلامت رو ایسے موضوعات تے نعرہ سلوات واہ واہ بڑی اوکھی ہوندی ہے تے ماشاءاللہ زندگی گزر بہت زیادہ تواڈے وچ پڑے دو ستنا میں اور عرض کراں جی ساڈے کول غلط علام لوگاں مشہور کر دیتا ایک بڑا غلط نظریہ ہے بھائی جان ایک گھر دے دو چار بندے بیمار تھی پون کو نقصان تھی پوے اسا ایک بھائی کو ودے وکھرے آ دے انہوں نے پکڑے چا گئے ایک دی دوائی گھن آندا ہے بیا ہسپتال ہے مریض دا علاج کرویندا ہے تے فصل دا نقصان ہے او نقصان بھرندا ودوندا ہے گھر دا نقصان ہے اے جڑے چھوٹے چھوٹے نقصان نے پکڑ نہیں آزمائش ہوندی ہوندی ہے جہاں دے نال پیار ہوے بڑی مہربانی عبادت با جماعت کرو سب بول دیو حیدری آلے بڑی مہربانی جیو یا علی علیہ السلام میں حیدرآباد دا بندہ لاہور ونجے مثال نال بچوں کو سمجھاواں بزرگاں تے سمجھے تے داد دیتی ہے نا حیدرآباد دا بندہ حاجی صاحب گئے لاہور اتھاں ون کے کو بن گیا ہے مسئلہ ضرورت پہ گئی ہے کہیں شہ دی اوکھے ویلے کہہ کوں ازمیسی جہاں کچھ نہیں لگتا یا جہاں کچھ جاندا ہے بولو فطرتن جہاں نال پیار ہے ازمائش تے جتنا پیار ہوئے اتنی ازمائش وڈی صرف بکھا تا سہتا کہیں صرف سلام دعا لے کو اکسی میں کھانا کھوایا بکھا پیاسا پانی پلا ایویں گل ہے نا کئی وڈی ضرورت بن گئی ہے پیار والے کو ازمائش چوکھا مسئلہ جتنا پیار ودا ویسی اتنی بھاری ازمائش ہو سی یہ تو وجہ ہے اساں باباؤں گے تو ہول ممبر تو سپیکر تے اعلان کرنے دیا اللہ کو حسین جیڑا پیارا کوئی نہیں آباد رہو جتنا اللہ دا پیار حسین نہ لے اتنا کہیں دا کوئی نہیں اُدھی وجہ اللہ اتنا کہیں کو نہیں ازمایا جتنا حسین دا ابتلا ہے اپنا تے حسین دا پیار وکھاون واسطے اللہ نبی ازمائے نا گھبرا تو نہیں گئے مسئلہ وے بھی ابتلا لی آیت تے میں کم از کم پانچ مجلساں پڑھا پھر گل پوری تھی وے کم از کم تے میں ایک تقریر چوں ایک حصہ پڑھن لگا تے پھر میں مصائب دی سطح رکھنی وہ حکم ہے بھائی دا میں تعمیل کیتی جاواں اللہ نبیاں کو ازمائے آدم کو لوگ ہن کے خاتم تک انبیاء یا زبان نال یا عمل نال نبی یاد رہن میں ڈال اللہ بس تھک نے آدم ہجری چاکھے میں ڈال اللہ تھک پیاں اللہ ہجر مکائے حضرت نو بھمارے چاکھے میرا اللہ بس کشتی کنارے لا لگ پئی حضرت یونس مچھلی دے پیٹ جاکھے میرا اللہ معافی مگدا میں جو پانچ مجلساں پنجاں منٹاں چ پڑھا تساں بھی اتنا سفر تو میرے نال کرو جوانا کو ہاں بزرگ بھی دیکھو کیڑی سونی تائید بیٹھے کرے تے جوان ہی میں تھوڑا تھوڑا پیچھا پہ راندے جوان تھوڑا میرے نال سفر کرو یونس نبی آکھے میرا اللہ بس یعقوب نبی آکھے میرا اللہ بس یوسف ملا ایوب نبی آکھے میرا اللہ ہن راضی تھی بس حتیٰ کہ انہاں نبیاں تو افضل ان حضرت ابراہیم اللہ خلیل بنا جائے خلیل دا معنی دوست ہے فلک جی پوری توجہ حبیب دا معنی بھی دوست خلیل دا معنی بھی دوست بندے آ دین پھر حبیب بھی دوست ہے خلیل بھی دوست ہے پھر تواڈے مسلماناں دے رسول باقی نبیاں تو افضل کیویں آؤ میں تو ان جواب دساں حبیب بھی دوست ہے خلیل بھی دوست ہے خلیل او دوست ہے جڑا اللہ نال دوستی دی خواہش کرے حبیب او ہے جندے تے اللہ خود عاشق تھی بوے یا علی یا علی یا علی بڑی مہربانی پیغمبر دعا آخر تھی سارا حیدرآباد سنے سارے شامل تھی وہ میں نتیجے تے آ گیا وہ خلیل پاک مصطفیٰ حبیب بن اچھا اللہ رتبے بڑے دتن حضرت ابراہیم کو
اللہ مرتبے بڑے دیتے ہیں. ابراہیم نبی رسول صاحب کلمہ صاحب شریعت صاحب امت. تسا میں تو دیکھنا مجمع تو دیکھنا میرا کام ہے تو آڈا نہیں تو میں کو دیکھ صاحب کلمہ صاحب شریعت اول العظم اللہ دو پتر دیتے ہیں دو نبیین حضرت ابراہیم دے ہی سب دو بیٹے ہیں جناب اسماعیل حضرت اسحاق اسماعیل بھی نبی ہے اسحاق بھی نبی ہے اسماعیل دی نسل وچ بھی نبوت ہے اسحاق دی نسل وچ بھی نبوت ہے ہاں اسحاق دی نسل وچ صرف نبوت ہے اسماعیل دی نسل وچ امامت بھی ہے پوری توجہ رہ جی اور ابراہیم علیہ السلام نو اللہ پہلے ازمیندے رہے دیر ساری عمرہ آئی نڈینڈوے سال سن آئی جناب ابراہیم دا جدا اللہ پہلا پتر دیتا ہے پہلے ازمائش رکھی ہے سکھ دے رہے ہیں اولاد نہیں اللہ جنہ دیا دو ہیں زمین میرے عزیز میرے بھائی ابرار حسین اور دوسرا کیڑا نام فخر عباس مولا انہوں نے اولاد نرینہ نال آباد فرمائے ابراہیم کو پہلا بچڑا 99 سال ہی گھٹ 100 سال عمرہ ہائی جدا پہلا پتر دیتے 109 سال دا ہی جدا دوجا پتر دیتے توڑے حکم دیتا میلج میں ادھی مجلس پڑی کھڑا حکم دیتا ہی بھائی ہے ازادار جائے پوڑی بھی چھائیے ہندہ بڑا مقام ہے ہندہ 14 مہمان ہیں ہندہ حکم دیتا میل واجب ہے میں بالکل نتیجے تھے آج تھوڑا ماحول بدلا ہے حیدرآباد دا جو میرے خیال ہے جمعہ دی نماز دی وجہ ریڈو پردہ ہے بیبیاں تے بچے اتن شور بڑھے تے میں نظر انداز کر کے میں مجلس پڑی کھڑا تے جنہاں وقفے دے بعد شروع تھی وے ذرا بندوبست کرے اتن شور تھی وے مجلس تے اثر ہوندے سامعین کو بچاروں کو ہر منٹ بعد اتن دیکھنا پوندے بھی خیر تھی وے توجہ رکھنا پتر دی تندو ضعیفی ہے چٹی داڑی 99 سال دا سن اب بھائی جان اولاد ساری پیاری ہوں دی ہے فطرت ہے نا جی اولاد نال پیار تقاضہ فطرت ہے مگر بزرگیں گال کو سمجھے سن دیا اولاد پچھلی حیاتی ڈھائی پووے داڑی چٹی ہووے تے سکھ دے کو اللہ پتر دے وے ہوں دا پیار بھی ہے اللہ پہلی ازمائش کی تھی بڑی مدت اولاد دیتی نہیں جو ابراہیم پیارا بڑھائی ابراہیم نہیں آکھیا میرا اللہ لازمی پتر دے ضرور پتر دے ہر ویلے ہکو دعا نہ بس دعا منگی اللہ قبول کی تھی توجہ رہے ٹھیک چل دا پہ ابرار سے سپیکر بالکل ٹھیک بالکل تو آگو آواز ٹھیک آن دی بھی بالکل ٹھیک پہ چل دے وقت بچاؤ میں چاہ رہی ہوں آجا آزان والا تیاری نہ کرے تو میں سلام کر کے ٹور بن جا یہ تھا کڑی گزا کریم ازبان ہے سارے بانی ہیں اندہ ویڑا وسینا سلام آباد ہو میں تو یقیناً میرا ایمان کام ملے ایک آزمائش دا وقت گزرن دے بعد اللہ حیاتی علا وارث دے سی 14 دا صدقہ ایک پڑو سلوات کھاؤں چی آواز نال صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل فرجہم و سر ہن جڑا پتر پچھلی حیاتی اللہ دیتا ہے نا اللہ آزمائش ودا لی کیویں اللہ کے بچڑے کو ماں سمیت جنگل چھوڑا اس تو تیزی نال حجی گل مکدی نائی اے صفا مروہ جڑے ماشاءاللہ حج تے گئے ہو اے ہونتا ہے نا حرم دی حدود دے اندر اون ویلے جنگل جڑو پہاڑیاں ایک پاس اے صفا مروہ نبی پتر تے زوجہ کو چھوڑے تے نال حد لائیے میں چھوڑی میں نا اے صفا اے مروہ صفت وگا ہی نہیں ودنا مروت وگا بھی نہیں ودنا نبی چھوڑ کے ٹر گئے پتر کترے لگ پئی اب ماں فطرتن مجبور ہے پتر کو پانی پلاوے دوڑ کے چڑھ دن صفا تے توجہ رکھنا بی بی تیز قدمہ نال دوڑ کے صفا تے چڑھ دن پانی نظر آندے امتحان گندہ نکا جیا توجہ دا پانی تے نگاہ نبی دی زوجہ دی ویندی ہے مگر نبی دی دسی ہوئی حد
مجبور کریں دیئے پتر مرد تمر ونجے نبی دی حد کراس نہیں کرنی ہاں مہربانی یا علی امیر یا علی علیہ الصلوۃ والسلام بڑی مہربانی پھر دوڑ کے بی بی مروہ تے ویندے صفا مروہ وچ سات دفعہ بی بی دوڑے پانی نظر آندا رہے نبی دی حد پار نہیں کیتی پیچھے مڑ کے جٹھے پرندے پہلاندے پکھی پہلاندے بی بی سمجھے بچڑا مر گیا مت پکھی لاش کو نقصان پہنچا دوڑ کے پیچھے آئے تا پیاس دی شدت تو جتھاں اسماعیل پیر دی ایڑی ماری ایک کھری زمین تے رگڑی اتھوں اللہ پانی برآمد کیتا پانی زمین وچ اُبردا ویکھ کے نبی دی اماں اُتے ہاتھ رکھ کے آکھے زم زم شاباش زم زم دا ملنگ مانے ٹھہر جا رک جا بی بی جتھاں کے رک گیا آج تائیں اُتھائی ہیں موٹراں لگی ہوئی ہیں کروڑا بندے پیندے پہ بلکہ پورے سعودی عرب دا پانی تیل نال آلودہ ہے ایک شیعہ دے پتر دے پیراں دا معجزہ اتنا صاف ہے یا علی علیہ السلام میں بھول کے تو نہیں آکھیا شیعہ دا پتر قرآن دی آیت نہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِنَّا مِنْ شِیَعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ ابراہیم کون ہے چلو چار سترہ پڑھ دیں خلیل اللہ کو شیعہ کہہ دیا قرآن میں رب نے ابرار پوری توجہ خلیل اللہ کو شیعہ کہہ دیا قرآن میں رب نے اور وہ شیعہ بھی علی کا ہے حدیثوں نے بتایا ہے اور اگر شیعہ ہے کافر تو نیا کعبہ بنا لو نا کہ یہ کعبہ تو دو معصوم شیعوں نے بنایا ہے اچھا بولو عبادت تائید حق حیدری بڑی مہربانی یا علی علیہ زندگی دراز سمجھو رہے بھائے ملنگ تے ہون ہون تواری ڈیوٹی ہو گئی میڈے واری تھی گئی دو نارے مرا گی دے وینا ہون تو سب ہے کہ بس صرف سننے توجہ رہے جی شام تہیں جو ڈیوٹی کرنی ہے جی بھائی نجم پہ آتے ہیں بس ہاں ہاں ساروں کو سننے بھائی میڈے حصے تھے تھی گئی یا علی نتیجہ دے وہاں بڑا وقت تھوڑا ہے شیعہ دے پیران آل مس ہوئے پانی نکلا اللہ کے جڑا علی کو بھوکسی اکو علی دے شیعہ دا پیران آل مس ہوئے پانی میں تبرکن پی ویسا شاباش شاباش یا علی سب بولو حیدری تواڑی زندگی دراز زم زم پیمنا نہیں پوندہ ہا جی پانی بھی لب پیا پوتر بھی بچ پیا بی بی پوتر چاہیا تھی اللہ ایک وعدہ ہور کیتا ہے اسماعیل دی اممہ پاک مستور نبی دا حرم نبی دی ماں تو سن نبی دی دسی ہوئی حد کو پار نہیں کیتا جدہ حاج واجب کرے ساں تے کو نہ بھول ساں دو پہاڑیاں دے درمیان حاجیاں تے صحیح واج بلکہ دو ولیاں دی اممہ دی سنت پوری کرو تا حاج پوری ہے صفا مروہ دی صحیح اسماعیل دی ماں دی سنت کعبہ دا تواف علی دی اممہ دی سنت بھلا ہوئے تو اڈا بھلا ہوئے اچھا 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 سارے بول دے بنا ایک دفعہ ہی ہے دری آباد رو جی حیث اب نتیجہ بانی میں عزیز ابرار حسین نتیجہ میں گیا کہ نا پانچ مجلسہ جو میں پڑھ دا ایک تھی ہوئی پوری نا چھوڑ دیتی ہے ساری نبی پتر کو کلہ چھوڑنا لے پرچے پاس یا انجا کھاں ضعیفی تک علاد دا انتظار پہلی جماعت
پاس تھی گیا ڈگری مل گئی پھر پتر پیارا بڑھائی اللہ کے جنگل چھوڑ نبی نہ نہیں کی تھی اللہ اس جماعت ہی جمعی پاس کر دیتی جمعی میں پیار ود آیا آزمائش ود دی آئی نبی خواب ڈٹھے میں پتر زبا کیتا ہے خواب ڈٹھا نے میں اسماعیل کو زبا کیتا ہے پتر کو راکھ لین ان یراف المنام ان ازبہک بیٹا میں خواب ڈٹھے میں تو ان زبا کیتا ہے پتر بھی تو نبی ہے نا معصوم ہے نہیں آگیا اسماعیل جو نبی ہے جبرائیل نہیں آیا وہی نہیں ہوئی الہام نہیں ہویا خواب ہے انتظار کرنا سرجکہ کیتا یا بات افعل ما تو مر قرآن پیا پڑھنا بابا جو تو اگو عمرے تو سا کم کرو یعنی نبی دا خواب بھی خواب نہیں اللہ دا عمرے اب عمرے توحید دی تعمیل ہے حضرت ابراہیم تیاری کر لی عزیزان توجہ بڑی ایک پیارہ دیا ایک نازک جیا موڑ میں بڑے پیار نال گزرن لگا دنیا کو سمجھاون لگا جو شیعہ دا نبوت اعتماد ایمان اعتقاد کتنا ہے تیاری کر لینے ترائے چیزاں ایک رسی ایک چھری ایک کپڑا پتر نو سونا لباس پوا لے مادر اسماعیل پوچھے میرا پتر کدے لئی ویندے ہو ان ماں نبی دس نہیں سکدے جو میں زبا کرنے تے نبی ہے معصوم ہے غلط بیانی بھی ممکن نہیں نعوذ باللہ نہ نبی جھوٹ بول سکتا ہے او بھائی جیندے کلو ایک دفعہ غلط لفظ منہ تو جاری تھی گیا او معصوم نہیں جیڑا معصوم نہیں او اللہ دا نبی نہیں ماں دیئے کدے کدی ویندے ہو اے بھی نہیں آکھنا جو میں زبا کرنے تے غلط بھی نہیں آکھنا کیڑا سونا جواب ہے خلیل اللہ لقب ہے اللہ کا دوست ماں پوچھے کدے لے ویسو پیو ہاتھ ناپ کیا دے دوست کو ملاویں سلام ہے بھائی تواڈی عقیدت نو سلام جیو بھائی یا علیہ دوست کو ملوے نا نبی پتر گھن کے منا پہنچ گئے نتیجہ جملے نال کوشش کریں نا وقت گھن لما گھڑی رہ گئی ہے گھڑی ہے گھن کے پڑھ سا توجہ ختم نبی پہنچ گئے پتر دی ہاتھ پیر رسی نال بن کے اپنی آنکھیں تے چپٹی بدی نے نبی چھوری رکھی منائے چھوری اتنی دبا لئی جو اتھے نشان بن گیا سیکنڈ بھی پورا نہ لگ گیا ایک سیکنڈ بھی نہ لگ گیا اشارہ کٹین دی پتر زبائی چھوری آپ پہ نہیں رکی اللہ رکوا لئی کیوں بھائی لوئے دی جرہ تے ہووے نبی دے ہاتھ تے امر بھی نہ ہوئے تے لوہ رک پوئے ممکن ہی نہیں اللہ رکوائیے چھوری رکوا کے لوئے کو امر دیتے نہ چلیں چھوری رکیئے تے عالم اروائچ اعلان توحید ہویا کوئی ہے جو میرا محمد بچائے گوڑے سنن دی کیا بات اہلیان حیدرآباد پورے ضلعے پورے علاقے دا مجمع بھائی جان چھوری کہن دی گردن تے ایک بندہ تو اچھا بول پوے اسماعیل دی گردن اللہ کی آنکھ ہے کہن بچاؤ کیڑا شیعہ جنو الحسین و منی وانا من الحسین یاد نہیں اے وانا من الحسین منا تو شروع ہے اجن نانا جو اترا ظاہران اللہ بھیجے نہیں وانا من الحسین شروع ہوگی اسماعیل دی نسل چو اللہ بھیجنے محمد اج چھری چل دی ہے نسل ختم توحید دا فیصلہ ہے بھیج کہیں نسل چو ہی سکدائی مگر اللہ بھیجنا اسماعیل دی نسل چو توجہ رکھنا چھری چل دی ہے نسل مقدی اللہ کے محمد بچاؤ نبی ودن ختم تمہید ایک دفعہ میں مسائب شروع کرن تو پہلے منت کرے ساں پردیج بیٹھیاں ماما بھینہ بیٹھیاں جے ہو سگے تا اگلے اٹھ دا منٹ چھپ کر ونجو میں فضائل از نہیں آکیا ہون میں جیڑا بھائی حکم دیتا ہے زاکری زندگی دا سب تو اوکھا مضمونے میرے واسطے پڑھنا تی میں کوشش کریں نا جو دو چار منٹ تو اڑے دو آنسو آمن مجلسی چو روندہ ٹورے کوئی ویکھے تا پتہ لگے ہیں دا کوئی نقصان تھی آئی شغل تے نہیں گیا عبادت کرن گیا آئی نبی قدم ودھاون لگن
اللہ کے کوئی لبیک نہ کہ پہلے خرچہ سن گنو بہوں خرچے میرا محمد بچا مندہ تو ساں ہے کی تھی ہے نا نبیان رومنا شروع کیتا ہے ہائی صاحب پہلا خرچہ سن کے اس بھائی کو لوگ ان کے او آخری عزادار تھیں اندر باہر والے اسے پہلے خرچے تھے نگاہ رہے میرے تو پہلے پوری مجلس مسائب دی ہائی صاحب اسے غالتے پڑھئیے نجم الحسن شاورا اسے بات تک مجلس پڑھئیے نبیر انہیں جدا اللہ کے اکھان دے سامنے ماں قتل تھی سی تے چپ رہنا ہے تھوڑا بھلا تھی وے بھائی سونا ماحول ہے سونی روحانیت ہے اللہ بھائی تک پھر پیا نبی دی تھی دے زخمہ دا صدقہ حیاتی والا وارث دے فخر عباس کو مولا اولاد دے وے بڑے مرحومین تمام مور بلخص والد صاحب دی رونو مالک عبادت دا ثواب پہنچاوے بلال حسین محسن رضا صاحب نو مالک حیاتی والی اولاد دے وے منیر حسین غلام باز بٹا جتنے دا عزاداری مظلوم میں جتنا حصہ ہے حصے دا حساب نہ کرن والا حسین جہیں دری بچھائی جہیں سپیکر لوایا جہیں کہہ مہمان کو پانی پلایا اے عزاداری دا حصہ ہے مولا سارے ہیں کو عجر دے وے پھوڑی وچھاونا لکو عجر عظیم دے وے ماں شبیر دی نسلہ چا عزاداری نصیب کرے اکھاں دے دے ماں مریندی راسی تے چپ رہنا پوستی اجن نبیان لبیک نیا کہ یا حسین قدم ودھائے اللہ میرا نانا بچا میں حاضران اب عاشق اور معشوق اللہ اور حسین دا کلام شروع صرف ماں دی شہادت نہیں پردیس اچ باب دا قتل میرا اللہ سہے ویسا وط مدینہ 28 سفر امیر برادہ جنازہ تے 70 تیر میرا اللہ تیر میری بہنہ چکے سن کفن رنگ بدلے سی میں چپ رہا سا شالہ میں سمجھا لما تیرے ذہن تہیں گال پہنچ گئی مسلح تی عبادت کا نماز تھی منی ہے نا با جماعت تیری ہنج مسلح تی لڑ پوسی چر کے ویلے گھر چھوڑنے اللہ چھوڑ دے سا ایک اللہ نہیں مجھنا بھینی نال بھلا انہیں بھائی ہائے کرنے والے میرا اللہ میں گھین ویسا بدے ارام تروڑنے پوچھن اللہ حج نہ پڑھ سا دو محرم کربلا دا داخلہ میں پہنچ ویسا دو دریاں دے آدھج 72 گھنٹے دی پیاس میرا اللہ میں سہ ویسا دامی دا اُبھردہ دین جنازے چامنے پوسن کلیاں میں دے توڑے کلوں میں دے کلوں پوچھ دیں نا حسین جنازے کلے کیوں چاہیں چماون علی ہنتا میں کلہ کیوں چاہیں داری ہے ان نانا بچامن واسطے اللہ دا حسین نالواد ہے میں آپ چاہ سا میرا اللہ میں پتران دے جنازے چاہیں دے ہمیں یوف نہ کرے سا پھر پتران بھراوان دے جنازے چاہ کے خنجر تلے سجدہ میرا اللہ میں دے سا اللہ پہ آدھن خنجر تلے سجدہ دیں دے کلہ نہیں ہمنا چون قدمہ تے دھی ہزار زندگی قربان کرا 70 قدم تے بین رب العالمین میرا نانا بچے میں دیاں بینہ دے وے دیاں کس ویسا جیڑے بندے تقریباً میری نگاہ آخر تا یا صاحب ہر بندہ یا رو بیٹھے یا رو من والی شکل بن پئیے جہاں جہاں شمولیت نہیں کی تھی ان دی ہانجتے ان دی ہائے برار جی میں پندہ نبیاں دیاں چیخاں بلندو ین جدہ اللہ کے گال سجدے تنی مکنی بین دا برکا واہ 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 مرحبا جرکم اللہ مرحبا جرکم من السیدہ بھائی اتنا اتنا چاہدہ ہم اتنا چاندہ ہم جی آکھاں جتنی بار حکم کرو میں پڑھ دنا وہاں بھین دا برکا حسین نا نہیں کی تھی چوپ نہیں کی تھی صرف پچھا ڈیکھن لگن بھائی وال کو لسلا گھن کے ہا کرا اجا حسین پچھا پورا مڑ کے ڈٹھن آئی اکانڈ پچھو آواز آئی چوپ نہ کریں نبی پیڑے دینی تو نانا بچا مدینہ تو کربلا تائیں خرچہ تو کر شام غریبہ تو شام دا دربار جانے صدقے تھی میں تیڑی رلی بین جانا روز اچھا مجلس دائیں محول ہے صبح تو جو ایڈا سونا محول ہے بہن سونا پہ روندے ہو تا میرا دل ایک مکان جیڑا ہی حکم ڈیتے تعمیل کرنا چاہ
ਨਾ ਤਾਂ ਮਜਲਿਸ ਥਾਈ ਧੀ ਥਾਈ ਇੱਕ ਮਿਹਨਤ ਕਰਾਂ ਮਜਲਿਸ ਪੂਰੀ ਆਈ ਮੈਂ ਬਿਰਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਾਮੀਲ ਕਰਨਾ ਜੋਲੀ ਫੈਲਾਈ ਖਲਾਂ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਮੁਸਾਫਰਾ ਇਤਨੀਆਂ ਹੰਝੂ ਆ ਵੰਜਨ ਜਿਤਨਾ ਹੀ ਮਜ਼ਮੂਨ ਤੇ ਰੋਵਣ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਮੁਆਇਦਾ ਲਿਖੀ ਗਿਆ ਦਸਤਖਤ ਹੀ ਗਏ ਅੱਲਾ ਕੇ ਜਬਰੀਲ ਦੁੰਬਾ ਘਿਨਵਾ ਜੀ ਦੀ ਗਰਦਨ ਇਸਮਾਈਲ ਦੀ ਗਰਦਨ ਤੇ ਰੱਖ ਜਬਰਾਈਲ ਦੁੰਬਾ ਘਿਨਾ ਗਰਦਨ ਇਸਮਾਈਲ ਦੀ ਗਰਦਨ ਤੇ ਆਈ ਛੁਰੀ ਚੱਲੀ ਮੂੰਹ ਤ੍ਰਿਖੇ ਨਬੀ ਕਪੜਾ ਹਟਾਏ ਡਿੱਠੇ ਤਾਂ ਪੁੱਤਰ ਜਿੰਦੇ ਹੈਵਾਨ ਜ਼ਿਬੇ ਉਹ ਵੇਲੇ ਪੜ੍ਹੀ ਨੇ ਦੂ ਰਕਾਤ ਨਮਾਜ਼ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦਈ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਤੁਹਾ ਕੋ ਸ਼ੀਆ ਕੋ ਹੁਕਮ ਹੈ ਜੋ ਪਹਿਲੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਪਿੱਛੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੋ ਇਬਰਾਹੀਮ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਖਿਆ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਕੁਰਬਾਨੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਨਹੀਂ ਜਿਹਨਾਂ ਕੋ ਉਨਵਾਨ ਮਜਲਿਸ ਦਾ ਯਾਦ ਹੈ ਅੱਲਾ ਪਿਆ ਦਿਨ ਲਾ ਯੁਕੱਲਿਫ ਅੱਲਾਹੁ ਨਫਸਨ ਇਲਾ ਵਸਾ ਤਕਲੀਫ ਉਤਨੀ ਦੇਣਾ ਜਿਤਨੀ ਕੋਈ ਸਹਿ ਸਕੇ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਮਨਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਛੁਰੀ ਰੱਖੀ ਬੈਠਾ ਜੇ ਥੱਕ ਨਾ ਪਏ ਉਹ ਤਾਂ ਜਿਹਦਾ ਆਖਣ ਨਾ ਮੈਂ ਛੁਰੀ ਰੱਖੀ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਮਨਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾ ਪਿਆ ਦਿਨ ਯਾਦ ਕਰ ਜਦੋਂ ਖਾਬ ਜ਼ਿਬਾ ਕੀਤਾ ਤੈਡੀ ਅੱਖੀ ਤੇ ਪੱਟੀ ਹਾਈ ਇਹ ਜਦੋਂ ਹਰ ਪਾਸਿਓਂ ਹਾਏ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਵੇ ਨਾ ਇਹ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਅੱਖੀ ਤੇ ਡੇਦੇ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਕੁੱਠਾਈ ਫਰਮਾਇਆ ਫਿਰ ਤੈਂ ਅਮਲਾਂ ਆਖਿਆ ਜੋ ਬਸ ਤੇ ਗੱਲ ਮੁੱਕੀ ਨਹੀਂ ਵਫਦ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜ਼ਿਬ ਹਿਨ ਅਜ਼ੀਮ ਅਜ਼ੀਮ ਜ਼ਿਬਾ ਨੂੰ ਫਿਦੀਆ ਬਣਾਏ ਬੰਦਾ ਸ਼ੀਆ ਘਰ ਜਮੇ ਹੋਵੇ ਹਾਏ ਨਾ ਪਿੰਨ ਸਕੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਅੱਲਾ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਜ਼ਿਬਾ ਸੀ ਫਰਮਾਇਆ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਆਈ ਉਹ 72 ਹੁਸੈਨ ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਣੀ ਪੀ ਕੇ ਆਇਆ ਈ ਉਹ ਸਾਰੇ ਤਸੇ ਹੁਸੈਨ ਤੈ ਮਾਂ ਕੋਲ ਲੁਕਾ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਮਾਵਾਂ ਤਿਆਰ ਕਰੇ ਸੈ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਬਾਈ ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਬਾਈ ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਬਾਈ ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਸਰਾਇਕੀ ਇਲਾਕੇ ਸਰਾਇਕੀ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੀ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਜੀ ਮਜਲਿਸ ਤੁਹਾਡੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰ ਛੋੜੀ ਤੁਸੀਂ ਸੋਹਣੀ ਕਦਰ ਕਰ ਛੋੜੀ ਨਤੀਜਾ ਕੱਛੀ ਦਾ ਮਜਮਾ ਥਲ ਦੇ ਸ਼ੁਰਫਾ ਅੱਲਾ ਕੱਢਾ ਵੰਜਣੇ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੂੰ ਟੁਰ ਵੈਸੇ ਆਖਰੀ ਨਬੀ ਟੁਰ ਵੈਸੀ ਉਹਦੀ ਹਿਜਰਤ ਦੇ 50 ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰ ਸਨ 61 ਹਿਜਰੀ ਉਸੀ ਜੁੰਮੇ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਅੱਜ ਜੁੰਮਾ ਹੀ ਨਾ ਜੁੰਮੇ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹੋ ਵੇਲਾ ਹੋਵੇ ਜਦੋਂ ਹੁਸੈਨ ਟਿੱਬਿਆਂ ਤੇ ਅਕਬਰ ਚਾਈ ਵਦਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਕੋ ਹੁਣ ਜੇ ਸਮਝ ਗਈ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੋ ਹੁਕਮੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਲਾਹਣਾ ਪੜ ਤੇ ਪੜ੍ਹਾ ਲਈ ਅਕਬਰ ਬੰਦਾ ਜਮਿਆ ਸ਼ੀਆ ਘਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਹਾਏ ਕੀਤੇ ਬਗੈਰ ਮਜਲਿਸ ਜੋ ਲੱਗ ਵੰਜੇ ਇਹ ਜ਼ਵਾਰੋਂ ਮੁਮਕਿਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਾਈ ਸਾਹਿਬ 17 ਔਖੀਆਂ ਜਿੱਥੋਂ ਮੈਂ ਵੰਜ ਕੇ ਸ਼ੁਰੂ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਕੋ ਅੱਲਾ ਕੇ ਜੁੰਮੇ ਦਾ ਦੀਂ ਦਾ ਮੁਹਰਮ ਹੀ ਕਹੇ ਠਿਜਰੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਕਰਬਲਾ ਵੰਜ ਵਤ ਦੇਰ ਨਲਾਵੇਂ ਜ਼ਮਾਨੇ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਦਿਹਾੜੇ ਮਹੀਨਾ 'ਚ ਮਹੀਨੇ ਸਾਲ ਸਾਲ ਸਦੀਆਂ 'ਚ ਨਬੀ ਆਲਮ ਅਰਵਾ ਤੂੰ ਆਲਮ ਅਜਸਾਮ ਚਾਹੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਾਹੀ ਕਰਕੇ ਟੁਰੇ ਨਬੀ ਦਫਨ ਹੋਏ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਖਰਚਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਗਿਆ ਇਹ ਹੁਣੇ ਸੁਣਦੇ ਪਏ ਆਏ ਅਜਾ ਨਾਨੇ ਦੀ ਕਬਰ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਰੰਗ ਨਹੀਂ ਬਦਲਾਇਆ ਜੋ ਮਾਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਦੇਦਿਆਂ ਸ਼ਹੀਦ ਥੀ ਗਈ ਅਜਾ ਮਾਂ ਕੋ ਦਫਨ ਕੀਤਾ ਈ ਤੇ ਕੁਝ ਦੀ ਗੁਜ਼ਰੇ ਹਨ ਜੋ ਕਬਰਾਂ ਤੇ ਪਹਾਰੇ ਦੇਵਣੇ ਪਏ ਵਤ ਵਕਤ ਬਦਲਾ ਪਰਦੇਸ ਚ ਯਤੀਮੀ ਆ ਗਈ ਹਸਨ ਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਚ ਤੀਰ ਲੱਗ ਗਏ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੁਸਾਫਿਰ ਸਫ਼ਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਉਹ ਵੇਲੇ ਮਾਲਿਕ ਤੁਰੀਅਤ ਵਤਨ ਛੁੜਾ ਛੁੜਾ ਅਮਨ ਦਾ ਸ਼ਾਰ ਸਮਝ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਮੱਕੇ ਕਯਾਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅੱਜ ਦਾ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜਾ ਬਾਕੀ ਆਈ ਕਾਤਿਲ ਇਹਰਾਮ ਵਿੱਚ ਤਲਵਾਰਾਂ ਲੁਕਾ ਕੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਬੈਤੁੱਲਾ ਦੀ ਹੁਰਮਤ ਬਚਾਵਣ ਵਾਸਤੇ ਵਾਜਿਬ ਕੋਮਰੇ ਚ ਬਦਲ ਕੇ ਬੇਣ ਬਿਰਾ ਰੋਂਦੇ ਟੁਰ ਪਏ ਦੂ ਮੁਹਰਮ ਕਰਬਲਾ ਪਹੁੰਚੇ 7 ਕੋ ਉਮਤ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਦਾ ਮੁਹਰਮ ਦਾ ਨੀ ਚੜਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸੁਬਹ ਤੋਂ ਹੁਣ ਤਾਈਂ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਇਤਨੀ ਹਾਏ ਕਰੇ ਨਾਲ ਵਾਲਾ ਗਵਾਹ ਬਣੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਓਪੀਆ ਕਰੇਂਦਾ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਸ਼ੀਆ ਤੇ ਹਾਏ ਕਰਨਾ ਹੈਦਰਾਬਾਦ ਵਾਲਿਓ ਵਾਜਿਬ ਥੀ ਵੈਂਦੇ ਸਵੇ ਪਾਰ ਤੇ ਸੂਰਜ ਆਈ ਤੇ ਅਕਬਰ ਲਹਿ ਪਿਆ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਭਾਈ ਯਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਹੰਝ ਆ ਗਈ ਹੱਥ ਸੀਨੇ ਤਿਆਰ ਰਹਿਣ ਦੀ ਸਵੇ ਪਾਰ ਤੇ ਆਈ ਤੇ ਅਕਬਰ ਲਹਿ ਪਿਆ ਅਕਬਰ ਲੱਥਣ ਜ਼ਮੀਨ ਕੰਬੀ ਹੁਸੈਨ ਜਣਨ ਖੈਮੇ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਮਾਂ ਜਣੀ ਕਨਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਜਣੀ ਹੋਈ ਮਾਂ ਪੁੱਛੇ ਕਿਆ ਹੋਇਆ ਔਖੇ ਉੱਠਣ ਦਿਆ ਦਿਨ ਮੈਡਾ ਅਕਬਰ ਲਹਿ ਗਏ ਮਾਂ ਆਖਿਆ ਬੁਰਕਾ ਪਾਵਣ ਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਚਵੈਸਾਂ ਪਾਲਣ ਵਾਲੀ ਮਾਂ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਚਵੈਸਾਂ ਕਿਹੜਾ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਪਰਦਾ ਪਿਆਰਾ ਜਿਹਦੇ ਅਕਬਰ ਜਣਿਆ ਉਹਦੇ ਕੰਡ ਚੱਕੀ ਤੀ
بین والے پاسے منہ کر کے آدھے نہیں ہو جی لکھ علی اکبر تیری چادر تو قربان آلیا تے باہر نہیں آونا وعدہ کرنا میں تے کو پتر جیندا ملے سا حیدرآباد والوں ایک گل کر کے ٹرن لگے ان بی بی آدن بھائی والی تو میڈی ہے نہ یاد کر او یوم الستائی تحریر لکھی دیا پہ اد میں لکھ دیتا ہی میں ہاں تیرے ای قربانی چی اد دی بھائی وال پتر تیرا ہے پالا میں ہے اکبر لے پی کوئی کم میرے ذمہ لا یہ تواڈے نال ہے فیروزیاں 18,000 کچھ سال پہلے جدے جڑے لفظ چار میں پہ پڑھدا انہاں لفظاں تے امام بارگاہ دیاں اٹاں حسین دے بچڑے کرونیاں تو تا آیا گھروں ماتم کرنے آیا رونے کیویں تیرا ہاتھ سینے تے ناسی تو تیاری کر حسین پیا دین علی آوت آکھنا کیا جاندے ہو کوئی کم میڈے ذمہ لا میں بھائی والی نبھاوا سجے کھبے وے کیا دین اکبر تے کو پیارا اکبر میں کو پیارا اساں دوواں تو ود کے اکبر اے عباس کو پیارا جیڑے ویلے دا اکبر کو نیزہ لگ گئے غازی دے چہرے تے جلال اے میں بچڑے چاوڑے نے اکلیا جے بھائی والی نبھاوے تے مہربانی کر جے تائیں میں اکبر چا کے ولا نہیں غازی باہر نہ آوے واہ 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 مرحبا جرگ مل اللہ ان حق آئی شہزادے دا صدقہ ہے ہاتھ اچرا میں اکبر دے سنگے تیاری کرنا بھائی کیا بات ہے کیا بات ہے شور دا نام مجلس نہیں لڑ دی ہنج نال ہائے کرن آزاد آ رہی ہے میں گیا کہ بوں رنے ہو راج رنے ہو میری توقع نہیں جڑی سونی تسا تیاری کیتی پر حکمیں توت ہک مکانے جی دیو جی میں علی اکبر کو رومنے میں جلدی ممبر چھوڑا ترائے انداز حسین کلے ٹورین ہن ذرا منظر بناؤ کھان سامنے حضرت فضا کانڈ پیچھے پاک آلیا بی بی دی کانڈ پیچھے باب الحوائج حضرت عباس تے حسین میدان چ ترائے کتاباں ترائے انداز بہور الغمال لکھے حسین بہ گئے گھوڑے تے گھوڑے دا ٹرنا ڈسیندا ای سوار کو ڈسیندا کچھ نہیں گھوڑا کڈا سجے کدا کھبے وت گھوڑے تلے پہن کتاب ہی وے کبری تے احمر فارسی زبان دی مقتل دی کتاب ہے انہاں لکھا ہے حسین انج ٹرن جویں بندہ اندھیرے چ قبرستان ہی ٹرد ہے کدی کدا ہی جھن دین کدا کدا ہی جھن دین گجران لے ضلع میں سترا کھی آئی میرے بعد پڑھنا ہی علامہ علی ناصر تلہاڑے والے انہاں سے میرا قمیض نپ لیا انہاں آکھیا حسین جو جھنڈا ہی صبر مک گیا ہی میں جواب پڑھ آئی تے مولا دی قسم میرے حصے دی مجلس ختم تھی گئی آئی میں شہادت پڑھی نہیں سکے انہاں آکھیا جھن جو پوندا ہی حسین دا حوصلہ مک گیا ہی صبر جواب دے گیا ہی میں کہ نہیں قبلہ حوصلہ نہ ہی مکا سامنے کھلے ان پتر دے لکھاں قاتل او اکبر کو دیکھن نہ دیندے جیندے کولو پوچھیا نہ کہیں میڈا بچڑا ڈٹھے کوئی تلوار مریندا ہا شاباش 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 ہن رویو جو علی اکبر کو مگان ڈیونی آئی میں بسم اللہ کرا ہاں ہن کرنا تیاری میں بالکل بالکل ہن قریب تو 17 پڑھدا وجدا جوانی نصیب ہوئی بس انج تیاری میں بار بار نہیں تیاری کرو میرے نال سفر کرو وجدا جھن نو ٹھیون والی ابرار حسین طاقت مک گئی وات صاحب ریاض القدس لکھے پدر برنا شے پسر بازو با بازو جی میں چھوٹا بچہ کونیاں دے باہر تڑپ دے بچرے دے کول آ کے آدھے اکبر اکھی کھول بابا ملن آئی حیدرآباد والے علی اکبر دی اکھاں کھلیاں بابے دا منہ ڈٹھا اتنے لگی مٹی ڈٹھی آدھن بابا جھنے میں آ مٹی تواڈے منہ تے حسین آدھن تیڈی قسم ہے توں ایک واری جھنے ہے اللہ جانے میں راہ تے کتنی وار جھنے ہاں اکبر را لبدن آئی تیرے قاتل ہسدیاں جیندے کولو پوچھا او مرندا ہی اکبر ہاتھ سینے تو جا بابا ہی میں نہیں برچھی لگی ہوئی ہے پھل ٹوٹا ہوا ہے اگر میں کم از کم اپنی گال کراں اسے میں جس جڑے ممبر تے ساری روایت برچھی دی پڑھی میں آپ ٹور کے بارگاہ تو باہر نہیں وائی سکنا اتنا پڑھدا برچھی سام آو پتری نہیں جایا جڑا ہاشمی کو سامنے مارے نیزا لگا کنڈ چوں نکلے سینے چے وت بھائی جان ہن برچھی دیاں ترائے نوکاں جڑیاں پسلیاں چ پھسی ہوئیاں اتے آئی علی اکبر دا ہاتھ زخم آئی بدن تے 1,000 بابا ہاتھ چاہندا ضرور آ انہیں نہیں پہلے 1,25,000 نبی بلواؤ ابراہیم تے اسماعیل کو گھننا ہو بابا اللہ کو آکھو میرے نانے کوئی بھیجے اسماعیل دیو ماں آوے جائیں تھا چھری دا نشان ڈٹھائی تے تری جے دے ہاڑے مر گئی آئی
ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਬੰਦਾ ਕੰਡ ਕਰ ਪਵੇ ਜਮਿਆਂ ਸ਼ੀਆ ਘਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਹਾਏ ਕੀਤੇ ਬਗੈਰ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੇ ਮਸਾਇਬ ਵਿੱਚ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਉੱਠ ਪਵੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਗਰ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਕਰੇ ਨਾ, ਮੈਂ 70 ਦੇ ਕਰੀਬ ਆ ਗਈਆਂ। ਕੁਝ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਹੁਸੈਨ ਆਦੇ ਨੂੰ ਨਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਈ ਉਹ 125,000 ਨਬੀ ਆ ਗਏ। ਉਹ ਇਬਰਾਹੀਮ ਇਸਮਾਈਲ ਨ ਉਹ ਤੇਰੀ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸਮਾਈਲ ਦੀ ਮਾਂ ਤੁਰ ਗਈ, ਹੁਣ ਹੱਥ ਚਾ ਜਿਗਰ ਸੰਭਾਲੇ। ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਬੁੱਢੜੇ ਪਿਓ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਵਾਨ ਬੱਚੜੇ ਸੀਨੇ ਤੋਂ ਹੱਥ ਜਾਇਆ, ਹੁਸੈਨ ਬਰਛੀ ਤੇ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਜ਼ਖਮ ਨਿੱਠਾ। ਇੱਕ ਅਲਾਮਾ ਹਿਦਾਇਤ ਹੁਸੈਨ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨਾਲ ਮਦੀਨ ਮੁਜ਼ੱਫਰਗੜ੍ਹ ਦੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਡਾ ਮੁਹਰਮ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਸ਼ਹੀਦ ਥੀ ਗਏ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ 70 ਰੁਪਇਆ ਪੜਦਾ ਇਹ ਮੈਦਾਨ ਦੀ ਹਾਲਤ। ਅਕਬਰ ਚਾਏ ਸੀਨੇ ਦੇ ਜ਼ਖਮ ਤੋਂ ਹੱਥ ਤੇ ਖੈਮੇ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਕੰਢ ਤੇ ਮੱਥਾ ਈ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦਾ। ਕਈ ਕਈ ਵੇਲੇ ਡੇਦੀ ਆਈ ਜਾਂਦਾ, ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਲੱਥਾ ਹੈ ਅਜਾਂ ਜੀਂਦਾ ਵਧਾ ਹੈ। ਥੱਕੇ ਨਾ ਉਹ ਤਾਂ 17 ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ। ਉਦੋਂ ਅਕਬਰ ਚਾਏ ਸੀਨੇ ਤੋਂ ਹੱਥ, ਉਦੋਂ ਆਲੀਆ ਚਾਏ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਕੰਢ ਤੋਂ ਮੱਥਾ ਤੇ ਜਲਦੀ ਮਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੋਕਿਆ ਦੀ ਅੰਮਾ ਏ ਅਕਬਰ ਦੇ ਕੋਲ ਚਿੱਟੇ ਵਾਲਾਂ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਏ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਆਫਰੀਨ ਮਰਹਬਾ। ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਬਾਰ ਗਾਵਾਂ ਕੋ ਇਹਨਾਂ 17 ਤੇ ਅਲਵਾਰ ਬਰਾਰ ਕਰ ਬਲਾ ਬਣਦਾ ਡਿੱਠਾ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪੀ ਪੜਦਾ ਗੱਲੇ 'ਚ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਟਕਾ ਏ ਹੱਥ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਬੱਦੀ ਖਲੋਤਾਂ ਰੋਵਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ। ਅਕਬਰ ਦੇ ਮਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਨਾ ਦੇਖੇ, ਮੈਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਰੋਂਦੀਆਂ ਡਿੱਠੀਆਂ ਨੀ ਗੱਲ ਤੇ ਮੈਂ ਪੱਥਰ ਰੋਂਦੇ ਡਿੱਠੇ। ਜਿਹੜੀ 70 ਰੁਪਏ ਪੜਦਾ ਨਬੀਆਂ ਚੀਖਾਂ ਮਾਰੀਆਂ ਮਲਾਇਕ ਤੂੰ ਤਸਬੀ ਛੁੱਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਲਫ਼ਜ਼ ਪਿਆਦਾ ਹੁਸੈਨ ਡਿੱਠੀ ਹੈ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਬਰਛੀ ਖੱਬਾ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਬਚੜੇ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਸੱਜਾ ਪਾਏ ਬਰਛੀ ਦੇ ਫਾਲੇ 'ਚ ਬਰਛੀ ਹਲਾਵਣ ਲੱਗੇ ਨੇ। ਬਰਛੀ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਦਨ ਹਲਿਆ ਹੈ। ਯਾ ਸੈਦ ਆਦਰਿਕਨੀ ਸਿਰਫ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਨਹੀਂ ਹਲਿਆ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਜਲਜਲਾ ਹੈ। ਬਾਬੇ ਤੋਂ ਡੇ ਕੇ ਆਦਨ ਬਾਬਾ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਥੀਵੇਂ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਹਲਦਾ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਾਇਨਾਤ ਪਈ ਕੰਬਦੀ ਹੈ। ਜਿਗਰ ਸੰਭਾਲ ਹੱਥ ਸੀਨਾ ਤਿਆਰ ਕਰ, ਦੂਜਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾਏ ਇਬਰਾਹੀਮ ਕੰਡ ਚ ਕੀਤੀ ਹੈ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਆਦਾ ਮੈਡਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਮੰਨ ਗਿਆ ਮੈਂ ਹੋਰਾਂ ਹੁਸੈਨ ਹੋਰੇ। ਅਲਮਾਨ ਅਲਮਾਨ ਆਫਰੀਨ ਮਰਹਬਾ। ਤੀਜੀ ਵਾਰੀ ਹੁਸੈਨ ਬਰਛੀ ਦੋ ਹੱਥ ਵਧਾਏ, ਅਕਬਰ ਆਦਨ ਬਾਬਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਮੇਰੀ ਸਲਾਹ ਮੰਨੋ, ਬਰਛੀ ਫਸੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਗਰੇ 'ਚ, ਇੱਕ ਹੱਥ ਨਾਲ ਨਿਕਲਣੀ ਨਹੀਂ, ਦੂ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾ। ਨਾ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਕਿਤਾਬੇ 'ਚ ਹੈਦਰਾਬਾਦ ਵਾਲੇ ਮੈਂ ਕਦਾ ਨਾ ਪੜਾ, ਜਦਾ ਪੁੱਤ ਰੱਖੇ ਨਾ ਦੂ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾ। ਹੁਸੈਨ ਸੱਜਾ ਜ਼ਾਨੂ ਰੱਖਿਆ ਬਚੜੇ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ, ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਬਰਛੀ 'ਚ ਪਾਓ ਕਿ ਬਿਸਮਿਲਾਹ ਵਾ ਬਿੱਲਾਹ ਅਲਾ ਮਿਲਾ ਤੇ ਰਸੂਲ ਇਲਾ। ਬਰਛੀ ਨਹੀਂ ਜਿਗਰ ਨਾਲ ਆਇਆ। ਵਾਹ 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 ਮਰਹਬਾ ਜਰੋ ਕਮਲ ਅੱਲਾ। ਬਰਛੀ ਜੀ ਆਖਾਂ ਬਰਛੀ ਨਹੀਂ ਜਿਗਰ ਨਾਲ ਬਾਹਰ ਆਇਆ, ਖੂਨ ਦਾ ਫਵਾਰਾ ਉਬਲਿਆ। ਹੁਸੈਨ ਪੱਗ ਲਾ ਕੇ ਬਚੜੇ ਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਰੱਖੀ, ਲੁੜਦੇ ਖੂਨ ਦੋ ਕੰਡ ਕੀਤੀ, ਅਰਸ਼ਲ ਡੇ ਕਿਆ ਦਿਨ ਦੀਨ ਬਚ ਪਵੀ ਤਾਂ ਏਡੇ ਸੋਹਣੇ ਕੋ ਮੈਂ ਰੋਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਤੈਡਾ ਵਾਹ ਵਾਹ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਆਫਰੀਨ ਮਰਹਬਾ। ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਬੱਚੇ ਮੈਂ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਰੋਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਛੜੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਏਡੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੀ ਨਾ ਹੁਸੈਨ ਕੰਡ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਖੈਮੇ ਤੋਂ ਮੂੰਹ ਕੀਤਾ ਇੱਕ ਕਦਮ ਚਾਹੇ ਜਬਰੀਲ ਆਏ ਪੈਰ ਨ ਪੈ, ਉਸਤਾਦ ਦਾ ਬਚੜਾ ਅੱਲਾ ਪਿਆ ਦੇਈ ਪਿੱਛਾ ਵਾਲਾ, ਜ਼ਮੀਨ ਫਟ ਵੈਸੀ ਕਿਆਮਤ ਆਵੇ ਸੀ। ਹੁਸੈਨ ਆਦਿਨ ਅੱਲਾ ਕੋ ਆਖ ਮੈਡਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਤੈ ਕੁੜੇ ਛੋੜੇ। ਹਾਂ ਬਈ ਹੈ ਜਿਗਰ ਤਾਪ ਆਖਾਂ ਦੋ ਵੈਣ ਅਜਾ ਦੂ ਕਦਮ ਬੈਚਾਏ ਹੁਸੈਨ ਵੱਲ ਜਬਰੀਲ ਆਏ, ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਅੱਲਾ ਪਿਆ ਦੇਈ ਹੁਣ ਸ਼ਹੀਦ ਹੈ, ਤੈਡਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਤਾਂ ਮੈਡਾ ਸਮਝ ਕੇ ਰੋ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਮੈਡਾ ਸਮਝ ਕੇ ਰੋ, ਪਿੱਛਾ ਵੱਲ ਪੈਣਾ ਦੇ ਨਿੱਥਾ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦਾ। ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਇਮਤਿਹਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਦਰਜਾ ਹੋਰ ਦਿਖੈਨਾ, ਅਕਬਰ ਮੈਂ ਤੈ ਕੁਛ ਚੈਨਾ। ਤ੍ਰਾਏ ਅੰਦਾਜ਼ ਜਵਾਨੋ ਤੈ ਕੀ ਦੌਰ ਹੈ, ਤ੍ਰਾਏ ਅੰਦਾਜ਼ ਆ ਗਏ ਬੈਜਤ ਲਿਖਿਆ ਪਹਿਲੇ ਇਵੇਂ ਚਾਇਆ ਜਿਵੇਂ ਆਲੀ ਅਸ਼ਾਮੇ ਗਰੀਬਾ ਸਜਾਦ ਚਾਇਆ ਈ। 70 ਆਖੀ ਵਾ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਵੀ ਆਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਹਿਨ ਤਿਆਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਦੂ ਵਹਿਣ ਪੜਾਂ। ਕਦਾਂ ਸੁਣਾਈ ਸਾਡੇ ਰੋਵਣ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਹੈ, ਕਦਾਂ ਸੁਣਾਈ ਕਹਿ ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਾਇਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਾਵਣ ਵਾਲੇ ਕੋ ਕਹਿ ਮਾਰਿਆ ਹੋਵੇ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਆਫਰੀਨ ਮਰਹਬਾ। ਹੁਸੈਨ ਦੂ ਚਾਰ ਕਦਮ ਚਾਇਨ ਤੇ ਤੀਰਾਂ ਤੇ ਪੱਥਰਾਂ ਦੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਲੈ ਪਈ। ਆਫਰੀਨ ਬਾਈ ਆਫਰੀਨ ਬਾਈ ਮਰਹਬਾ। ਵੱਲ ਬਈ ਜਾਨ ਕੰਡ ਤੋਂ ਲਹਾ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਪੁੱਤਰ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਜਾਇਆ, ਵਤ ਵੀ ਵਸਦਾ ਮੀਂਹ ਪੱਥਰਾਂ ਦਾ ਦਿਨ, ਅਕਬਰ ਮਦਦ ਕਰ ਮੇਰੇ ਗੱਲੇ 'ਚ ਬਾਈ ਪਾ।
میں کو دیکھیں کربلا دا منظر تسا تے میرے سنگتی ہونا کربلا دے فاصلہ ڈھیر سارا جتھو بچڑا چایا تے جتھاں گھن آیا تھوڑا پد نہیں اکبر بھائیاں نے گلے چ بھائی حسین کھبا ہاتھ رکھے کمر تلے سجا رکھے پتر دے زخمی سینے تے حیدرآباد والے او قدم ایک چاہندا اے منہ نو نو واری چوندا اے ایک ایک قدم تے چوم چوم کے آ دے اکبر میں کورا تے نہ اجاڑے اکبر میرے نال بلیندا ہوئے اکبر خیمہ تائی میرے نال گلا کریندا ہوئے آدن میں بھین نال وعدہ کرایا میں جیندا گلا سا بھین دے وعدے دا نام ہے اکبر داڑی چوم کے آ دے اپنا اپنا مقدر اللہ مان اللہ مان اللہ مان ایویں حقا لی اکبر گرو من دا واہ نہ تھکن والے تیڈا بھائی کو وکھرا خلوص ہے الحمدللہ کیڑا بندہ ہے جے ذکر کیتا ہوئے تے آزادار نہ رہو جی نہ ہاتھ جوڑنا نہ ہاتھ جوڑ اپنا اپنا مقدر تساں اپنی نال کر رہے میں اپنی نال کر رہا تہاڈی سامنے کھڑی دے دیئے میری مدینے پیرے کجی بیٹھی ہے آدھی ستویں دوا دویں ڈال واوا واہ بھائی واہ انج بندیاں میں مجلسہ کربلا وین میں دعا کھڑے ہے نا اتنا ٹائم پڑھ گئے نا دو یترائے منٹ بھائی میں بسم اللہ کرا دو یترائے منٹ بھائی تے میں سلام پیا کرے نا سات قدم بلا تشبیح سات قدم اتھا ہی جوانا ہو سار ذرا میں کو دکھائے اتھا ہی سار نبی دی شبیح تے امام دے سونے لب حسین داڑی چم دے اندے انتے گل جہان بھائی اجا سات قدم خیمہ راندا یا گل چوں باہی نکلن لگ گئیاں اکبر دی اکھی بند ہویاں موڈے تو سار لون لگ گئی اے ہن حسین جتنا ترکھا ٹر سکدے ہن پتر جا کے ٹرن چھیکڑی کنات دے اندر مٹی تے بچڑا سما کے موڈے تو چادر لا کے کھڑا دے جنہ ملنا جیندے ہائے وہ اکبر کو جلدی دیر نہ لاو او میرا نہیں بچدا شالا بلاوی با وین اگلا ہاتھ بدی کھڑا وقت نہیں تسا لکھ دفعہ گوا میں لکھ دفعہ پڑھدا میں میزبان ہاں وقت نہیں تھیون والی آزان پردے چ بیٹھیاں میری ماں بھیڑی دھیاں مائک کھولے بھائی نیاز حسین دو وین اکھاں تہاڈی اجازت ہے ایک دعا منگو شالا بین کو کوئی نہ دسے تیڈا بھرا قتل تھی گئے واہ بھائی واہ دو جائے میں دا سوال ہاں بھائی ازاداروں بھائی جان کدا سنا وے جو کسے بین وین یاد کیتے ہوں میں جو جڑا میں دا ویر مرسی میں انج روسا بینی کو انتظار ہوں دے جوانی چڑسی سیرے پیسی میں بھرا دے سگن کرے ساں تے جنہ دا کوارا مر ونجے او وقت سگن جنازے ہیں تے کریں دیا نا اذا تالیوں اکبر دی بین کو پتہ لگے ویر کو نیزا کھا گیا این جائیے جو پانی جھگتے ہیں دے ویر تے جان جان کے وین کر گیا دیے ایک وار توں اکھیاں لوے پردیسی ویرن ایک وار توں اکھیاں لوے پردیسی کھڑ بھائی آفرین مرحبا آفرین بڑا حوص رہی میں رہوں دی انہ بھینی وین کار کیا دیئے کار بین دے نلکائی گال وے اگلی گال سن دے وائے برار اللہ جھولی آباد کری باپ دے درجات بلاندو نہیں کرا وین جی میں بھین رنی ہے سنا ماں کچھیا لے ہوں وین کرے سماتم آدھی بیٹھیے دل سکھ دے ویرون وے دے پاسے سونی جانے چڑھائیں ہوندی سغرا بین ہوئی نالوے آئے حسین آئے علی اکبر بڑا حوصلہ بھائی ہو وین کر کے کھلیاں بھائی کر کے رومن والے بڑا حوصلہ پڑھا دو وین بھائی ہیں آج دو ہی پڑھ دا
مولا جان دین ایک زیاد میں محرم چی مجاہد گواہو میں محرم چی تری جا وین نہیں پڑا آج ہے ماحول تے میڈا دل پیا دے میڈا روح پیا دے تو اگو وین سنا ماں او شریف پہلا وین تا کیا شالہ سیر پایا دو جا وین گا اور جو کی تسلیب آس در رنگ بدلا ہوئے آئی چوم چوم کے بیٹھی آدھی ویرن لائی آئی آئیو کے ہی کھا کے پاکے گیا ہے تو سفید پوشا کے کہہ کی تینی کپڑے لال وے اللہ اکبر اللہ حوصلہ بھائی حوصلہ بھائی حوصلہ بھائی ختم حق بندائی ابرار حسین میں چھوڑ ویندہ پر وینو پیا پڑنا جستے بار گاوائی زلزلے آندے جتھے زمین کربلا حلی اکبر دا جنازہ کمیالی دیاں دیاں پتھران دا ماتم کیتا ہے او شریفوں اکبر دی کھلی آنکھ حیدر آباد علی اس گھار کو پردہ کیڑا پیار آئی اکھی جو کھلی انڈٹھے بین دے سار تو چادر ڈھلی ہوئی آئی اکبر آدن میڈی تنب گئی تیڑے سار تے چادر کوئی نہیں جان جان کے رو کیا دیے ویر جنان دے ہے وہی ہو جائے مردے یاد نہیں رہن دے انہا پھینی کو پردے ویندے کھول پھینی دے اکبر جیندے تیرے جہ ویر مرین اکبر انہا مینی دے وال آخری وین اے نا دے آنکھیں تا میں اگلا وین پڑی جاواں آنکھو تا اگلا وین ہے بزرگ بے جاؤ بھائی نیاز حسین بے جاؤ اجازت ہوئے تو میں آخری وین پڑی ونجا بینی ہو جیے وین کی تیویر دے سام مکن لگین آدھی پیے موت تیڑی